सुन रहे हैं उनका, दो तीन लोग बोले थे आवाज़ बहुत स्लो है। वो तो जाहिर वो नहीं, कंप्यूटर की फॉर्म है वो, मतलब हमारे साथ नाड़िया नहीं बैठ के, मतलब उनका है कहना तो मतलब पता नहीं भाई, ये मसला है सिस्टम का, हमारे काम कर रहे हैं इंशाल्लाह। گزشتہ بات میں یہ بات آئی تھی کہ دجال کا شخص خاکہ کیا ہوگا، یعنی اس کی حیثیت کیا ہوگی، کیسا وہ ہوگا۔ اس سلسلے میں کچھ روایتیں جو بتائی گئی تھیں وہ کیا ہوا، اس میں ایک روایت یہ تھی کہ یہ ایک نوجوان مرد ہوگا، اس کے بال چھوٹے اور گھنگریالے ہوں گے، اور وہ ایک آنکھ سے نابینا ہوگا۔ صحیح مسلم شریف، یہ مسلم شریف کی روایت۔ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ خواب میں دیکھا کہ وہ کعبے کا طواف کر رہے ہیں کہ اس دوران انہیں دجال دکھایا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ بھاری بھرکم جسم، سرخ رنگت، گھنگریالے بال اور ایک آنکھ سے نابینا ہے، اس کی آنکھ لٹکے ہوئے انگور کے دانے جیسی ہے۔ بخاری شریف۔ اس کی پیشانی پر لفظ کافر لکھا ہوگا، ہر ایمان والا چاہے پڑھا لکھا ہوگا یا ان پڑھ، وہ اس لفظ کو پڑھ سکے گا۔ یہ تیسری روایت مسند احمد شریف۔ تو اب یہ جو ہے گویا کہ تین روایتیں انہوں نے اس سلسلے میں ذکر کی، اور پھر اس کے بعد اس کا تفصیلی تجزیہ کیا کہ بھائی ان روایتوں میں کیا بات بیان کی گئی ہے اور اس سے کیا مراد ہے۔ لیکن ایک بات یہ ہے کہ اتنی بات ضرور ہے کہ یہ کوئی جماعت نہیں ہے، یا کوئی قوم نہیں ہے، یا کوئی تہذیب نہیں ہے، یا کوئی کسی قسم کی انڈسٹری نہیں ہے، یہ ایک شخص ہے، یہ ایک فرد ہوگا، اتنا جو ہے نا ہمیں معلوم ہو گیا۔ اچھا، کیونکہ اس میں تو یہ بات آ چکی تھی۔ اب اس کے بعد جو بات آنی تھی آج، یہ ہے کہ سب سے پہلے جب دجال آئے گا تو وہ کس چیز کی طرف دعوت دے گا، کس چیز کی طرف لوگوں کو بلائے گا، ایک تو یہ، اور دوسرا یہ کہ اس کے فتنے کی نوعیت کیا ہوگی، کہ بھائی فتنہ کس لحاظ سے وہ فتنہ شمار ہوگا، اور دوسرے نمبر پر یہ کہ دجال کے فالوورز کون ہوں گے، یہ بھی ایک خاص چیز جاننے کی ہے، اور دوسرا آگے تیسرے نمبر پر کہ وہ کون سی ایسی طاقتیں ہوں گی یا کون سی ایسی غیر معمولی قوتیں ہوں گی جو اللہ اس کو عطا فرمائیں گے، جس کی بنیاد پر یہ لوگوں کو اپنی طرف انوائٹ کرے گا، وہ کون سا پاور ہوگا اس کے پاس جس کی وجہ سے لوگ اس سے متاثر ہوں گے اور لوگ اس کی طرف چل پڑیں گے۔ یہ ہے وہ چیزیں جو آج جو ہے تھوڑا سا اب آگے بڑھنے سے پہلے ذرا کچھ کانٹروورشل باتیں بھی ہیں، مگر کہ آپ لوگوں سے پوچھ لوں تو شاید معلوم ہو، یا پھر آگے بڑھ جاؤں۔ فری میسنز جو ہیں، فری میسن جو ایک پورا اپنا ان کا ایک وہ ہے، ایک فری میسنز جی، فری ان کی جو ہے نا پوری اپنی ایک انڈر گراؤنڈ پوری ایک جماعت ہے، اور یہ جماعت جو کام کرتی ہے ان کا ایک تصور ہے عالمی مذہب اور عالمی حکومت، اس طرح سے جو ان کا ایک تصور ہے۔ اس تصور کو بغیر کسی مذہب کا نام دیے خفیہ طریقے پر اتنے منظم انداز میں یہ چلتی ہے کہ اگر دو آدمی بات کر رہے ہوں گے تو ان دونوں کو پتہ نہیں ہوگا کہ یہ بھی اسی جماعت کا ہے، یہ بھی اسی جماعت کا ہے۔ یعنی مطلب یہ کہ انلے سے کہ وہ ان کے سائنز ہوتے ہیں جو وہ باتوں کے درمیان وہ ظاہر ہوتے ہیں، تب جا کے وہ پھر ایک دوسرے سے اس سلسلے پہ بات ہوتی ہے۔ یعنی اتنا خفیہ ان کا وہ مرتب ایک نظام ہے پورا۔ تو وہ تھوڑی سی اس کی بھی ہسٹری اس کے سامنے انہوں نے لکھ کے رکھی بھی ہے کہ بھئی یہ پیدا کب ہوئے، کب بنے، یہ ان کا ایجنڈا کیا ہے، کرنا کیا چاہتے ہیں، اور ان کے ممبرس کس قسم کے ہوتے ہیں، اور ساری دنیا میں یہ کس طرح کام کرتے ہیں۔ تو وہ جو ہے نا ساری تفصیلات انہوں نے یہاں پہ لکھی بھی ہے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ رمضان کے حوالے سے کہ ہم لوگوں کو مسئلہ وہ بس دو چار لائن اس کے پڑھتا ہوں، مگر میں فری میسنری کو چھوڑ دیتے ہیں، یا پھر چھوڑ دیں، کیونکہ وہ بہت ہی کب قائم ہوئے کیا ہوئے ہمارے لیے وہ، کیونکہ وہ کنٹروورشل بن جائے گا، اس وجہ سے اس کو
دجال ایک نئے مذہب کی دعوت دے گا، ایک ایسے نئے اور جھوٹے مذہب کی جس میں پہلے وہ نبوت کا دعویٰ کرے گا اور پھر خدائی کا، پہلے نبوت کا دعویٰ پھر خدائی کا۔ اس بدبخت کا سب سے بڑا فتنہ یہی ہوگا کہ اسے اللہ تعالیٰ نے جتنا کچھ نوازا وہ اس سے خیر کا کام لینے کے بجائے شر کا وہ عظیم طوفان برپا کرے گا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش سے لے کر قیامت قائم ہونے تک دجال کے فتنے سے بڑھ کر کوئی فتنہ نہیں، یعنی اتنا زبردست فتنہ ہوگا اور اتنا عظیم فتنہ ہوگا یہ۔ اب اس کے بعد جو ہے انہوں نے پورا وہ سب اسی کے اوپر بات کی ہے کہ بھائی خفیہ مذہب کیسے ہے، کیا کام کرتے ہیں یہ لوگ، اور ورڈ ان کا ورڈ جی جو ہے وہ کس کو ریفر کرتا ہے، وہ ساری تفصیلات اس میں، اور روٹری کلب، لائنز کلب، شرائنز کلب، یہ ساری چیزیں جو ہے نا بہت تفصیل سے اس پہ بات ہے۔ یہاں پہ میں جانا نہیں چاہ رہا ہوں، چیزوں میں مناسب نہیں ہمارے لیے۔ اچھا، آگے ایک حدیث ذکر کی ہے، اور کیونکہ اس میں میں نکلوں گا تو بات دوں گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو دجال کی خبر سن لے وہ اس سے دور رہے، اللہ کی قسم آدمی اپنے آپ کو مومن سمجھ کر اس کے پاس آئے گا اور پھر اس کے پیدا کردہ شبہات میں اس کی پیروی کرے گا۔ کتنی خطرناک ہے یہ بات، کتنی، یعنی اندازہ لگائیے کہ وہ اپنے آپ کو کیا سمجھ رہا ہوگا۔ اس کو پورا یقین ہوگا میں تو مسلمان ہوں، میں اس کے چنگل میں آنے والا نہیں۔ اب وہ اس کے پاس جائے گا اور اس کے شبہات کا شکار ہو جائے گا اور اس کے بعد اس کی پیروی میں لگ جائے گا۔ کتنی خطرناک بات ہے، سنن ابوداؤد شریف کی روایت۔ یہ واقعی ہمارے لیے بہت ہی یعنی آنکھ کھولنے والی چیز، آج ایک کامن سی چیز ہے، ہمارے اندر بھی انڈرسٹینڈنگ ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، ان کے نظریات ان کے ساتھ، ہمارے ساتھ، ہم اپنا کام کر رہے ہیں، وہ اپنا کام کر رہے ہیں، ان سے ہمارا بس اتنا ہی تعلق ہے، بس آگے کچھ نہیں۔ یہ کسی بھی باطل کے ساتھ، اور پھر اسی طریقے سے جو ہمارے گارڈ جو ہے نا لوور ہو جاتے ہیں، انسان کے جو پہلے وہلے میں، اول وہلے میں جو چیز ہوتی ہے نا انسان کو شدت کے ساتھ، نہیں بھائی یہ چیز غلط ہے تو غلط ہے، لیکن جب آہستہ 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 جب آپ قریب ہونے لگتے ہیں تو پھر وہ آپ کے گارڈ جو ہے نا لوور ہونے لگتے ہیں، تو پھر وہ کب آپ ان میں مل جاتے ہیں آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ یہ حدیث جو ہے نا وہ یہ بتا رہی ہے میں، تو یہ جب وہ آئے گا تو آئے گا اس وقت، لیکن اس سے پہلے بہت سی چھوٹی چھوٹی چیزوں میں آدمی اسی طرح کمپرومائز کرتے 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 وہاں پہنچ جائے گا، وہ مزاج بن جائے گا انسانوں کا۔ آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے، دجال کے پیروکاروں کی اکثریت یہودی اور عورتوں کی ہوگی۔ اب یہاں پہ جو ہے نا ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھائی اگر یہودیوں کی تعداد زیادہ ہوگی تو یہودی تو بہت کم ہے نمبر میں، یہودی نمبر میں بہت کم ہے، تو پھر ان کی تعداد بڑھے گی کیسے؟ تو وہ جو ہے نا فرماتے ہیں اس کے بارے میں، تو ان کا جو ایک نظام ہے، عالمی نظام، عالمی حکومت، عالمی مذہب کے جیسے یہ ساری کوششیں قیام کی کریں گے، تو اس کا یہ کام یہ ہوگا کہ یہ لوگ کیا کریں گے، اپنے ساتھ سیہونیوں کو ملا لیں گے۔ اب سیہونی کس کو کہا جاتا ہے؟ سیہونی ہر اس شخص کو کہتے ہیں جو یہودی ہو یا نہ ہو، جو یہودی ہو یا نہ ہو لیکن یہودیت کے مقاصد کے لیے کام کرتا ہوں، بس یہ ہے۔ تو اس لحاظ سے جنن کی تعداد کچھ کم نہیں ہوگی، تو یہ جو ہے وہ ان کو ملا لیں گے۔ اچھا، آگے جو فرمایا کہ وہ یہ کہ یہودیوں کے فریب کا شکار وہ عیسائی، ہندو اور مسلمان ہوں گے جو دجال کے فتنے سے خود کو محفوظ نہیں رکھ سکیں گے اور اس کے پھندے میں پھنس جائیں گے۔ تینوں قومیں داخل ہیں اس میں، یعنی خود مسلمان بھی، اور مسلمان سے ظاہر ہے کہ کون سے مسلمان مراد ہوں گے، جو ہیں تو مسلمان، بہت سی جگہ آپ نے دیکھا ہوگا آج بھی ہم کو ایسے مسلمان نظر آتے ہیں دنیا کے اندر، نام تو مسلمانوں کا ہے باقی ساری چیزیں جو ہیں غیروں کی ہیں، سوچ سے لے کے ان کے اعمال سے لے کے ان کی پریکٹس سے لے کے ساری چیزیں جو ہیں آپ کو ملتی ہیں۔ تو یہ اس طرح کے مسلمان جو ہیں اس میں اس کا شکار ہوں گے۔ اچھا، اب یہ کیونکہ الفاظ ایسے ہیں کہ میں استعمال نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، اس میں سے سنسر کر کے آگے بڑھنا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ ان کو کیسے، یہ لوگ عیسائیوں کو کیسے اپنے ہم خیال بناتے ہیں، اور جو آج کا مسئلہ جو آج ہمیں سمجھ میں نہیں آتا وہ کیا ہے کہ
یعنی یروشلم وغیرہ کا جو مسئلہ ہے اس میں تو کس کو آگے آنا چاہیے تھا؟ یہودی تو ہیں ہی، وہ تو ان کا اپنا مقدس مقام وغیرہ، لیکن یہ دوسری قوم جو ہے عیسائی کیوں ان کے طرفدار ہیں، کیوں ان کے پیروکار ہیں؟ اس کے معاملے کے لیے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ان لوگوں نے اپنے اس میں یہ کیا ہوا ہے کہ جتنی اللہ یعنی ان کی کتابوں میں بھی یہ چیز موجود ہے کہ جب مسیح آئیں گے، مسیح جب آئیں گے تو یاد رکھنا مسیح دو مسیح ہیں، جب مسیح آئیں گے تو ایسے ایسے ہوگا، دنیا میں یہ چیزیں ہوں گی، یہ چیزیں ہوں گی، خیر کی جتنی چیزیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے بیان کی گئی ہیں وہ تمام کے تمام انہوں نے دجال پہ چسپاں کر دی، اور دنیا کو یہ باور کرایا کہ بھائی دیکھو جب یہ مسیح آئیں گے تو یہ سب ہونے والا ہے، اور یہ مسلمان اس مسیح کے خلاف ہیں، کیونکہ دجال کے بارے میں جو ہمارے پاس جو باتیں ہیں اس کو نکال کے انہوں نے اس پیش کیا کہ دیکھو اس مسیح کے بارے میں ان کے پاس یہ ہے باتیں لکھی، تو اب کیا بنا، لا محالہ آپ کی کیا ہوگا، تو کرسچن کہاں جائیں گے، عیسائی کہاں جائیں گے؟ اور آپ کی دوستی کا تو کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، کیوں؟ ان کے سامنے آپ کی جو پکچر ہے، آپ کی جو تصویر پیش کی گئی ہے وہ یہ ہے، اور اس لحاظ سے آپ کو جو ہے اینٹی کرائسٹ کہا جاتا ہے، اینٹی کرائسٹ جو ہوتے ہیں وہ یہ ہے کہ بھئی یہ اس کے مخالف ہیں، یہ ان کے آنے نہیں دیں گے، اور یہ یہ ہے، اور یہ اس کے بارے میں یہ کہتے ہیں، یوں کہتے ہیں۔ تو اب آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ بھئی حالانکہ جو قوم جن کے اندر آپس میں سخت دشمنی ہونی چاہیے، کیوں؟ کہ ان کے جو پیغمبر ہیں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، جن کو یہ مانتے ہیں، جن کے یہ نام لیوا ہیں، جن کو انہوں نے ستایا، جن کو انہوں نے اتنا تنگ کیا، اور جن کے اوپر ایسے ایسے الزامات لگائے نعوذ باللہ، اور جس کو انہوں نے اپنے زام کے مطابق قتل بھی کر دیا، تو ایسی قوم دونوں قوموں کے اندر تو کتنی سخت دشمنی ہونی چاہیے، لیکن چونکہ وہ یوں اب جو ہے نا پانسا پلٹ دیا جائے گا اور اس طریقے سے، تو اب یہ مسلمان بیچ میں سے ادھر نکل جائیں گے۔ حالانکہ مسلمان کیا ہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے، ریسپیکٹ کرنے والے، اور یہ یقین ہے، ہمارا عقیدہ ہے کہ بھائی وہ دوبارہ تشریف لائیں گے۔ ان سب کے باوجود مسلمان اس سے ہٹ گئے۔ تو یہ جو ہے وہ ایک پکچر ہے جس کی وجہ سے عام طور پر ہمیں یہ شبہ ہوتا ہے، اور بعد مرتبہ بلکہ کئی مرتبہ یہ سوال لوگوں نے پوچھا بھی ہے کہ بھائی یہ کیوں ان کی طرفداری کرتے ہیں اس معاملے میں، حالانکہ ان کے اندر تو دشمنی ہونی چاہیے، ان کی طرفداری کی کیا وجہ ہے؟ تو یہ خاص جو ہے نا یہ ایک وجہ تھی، اور یہ کیونکہ اسی حوالے سے بات سمجھ میں آ سکتی تھی، اس وجہ سے میں نے آپ کے سامنے اس کو ذکر کر دیا۔ اچھا، یہاں پہ جو ہے نا انہوں نے بتایا کہ بھئی دوسرے لوگوں کی دجال کے فریب میں آنے کی تو بات سمجھ میں آتی ہے، لیکن مسلمان کیسے دجال کے فتنے میں پھنسیں گے اور کیسے وہ کریں گے، تو اس کا انہوں نے جو ہے نا وہی بات ہے کہ یہاں جو بات بتائی ہے کہ انسان عقل فہم رکھتے ہوئے بھی اگر وہی کے اس پہ راضی نہ ہوا، صرف اپنی عقل پہ چلنے لگے، تو پھر ایسے لوگ ہوں گے جو اس کا شکار ہوں گے، کیونکہ عقلی اعتبار سے کوئی وجہ نہیں ہوگی کہ آپ دجال کا انکار کریں گے، دجال کا آپ انکار کریں گے۔ دجال کا انکار صرف وہی کر سکتا ہے جس کے پاس وحی کی روشنی ہوگی، یہ عقلی اعتبار سے کوئی وجہ نہیں ہوگی کہ آپ دجال کا انکار کریں گے، یہ اس کو آپ جو ہے نا اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیں۔ کوئی اگر یہ کہے گا کہ بھائی ٹھیک ہے جی بس مسلمان ہیں تو ہیں، بس ہم تو بچ جائیں گے، نہیں، جیسے ابھی حدیث آپ کے سامنے گزری، اس حدیث کے روشنی میں یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے کہ جب تک نہ صرف ایمان بلکہ صاحب ایمان، ذرا ایمان بھی اس کا اس لیول پہ ہو کہ بھائی واقعی وہ اس کو وحی کی روشنی میں سمجھ سکے، ورنہ دجال اپنے آپ کو دجال نہیں کہے گا کہ میں دجال ہوں، یہ بھی یاد رکھیں، وہ دجال نہیں کہے گا، اور وہ واقعی آپ کے سامنے مسیحا بن کر آئے گا، وہ آپ کے سامنے مسیحا بن کر آئے گا۔ اب اس کے مسیحا بن کر آنے کی کیا شکل ہوگی؟ دو ممکنہ شکلیں بتائی گئی ہیں، چلتے جاؤں یار، مجھے بہت سنسر کرنا پڑ رہا ہے، اس میں چیزیں بہت ہیں، میں اس لیے جو ہے نا سنسر کر کے جو ہے، کیونکہ معاملہ یہ ہوگا کہ دنیا کے اندر اس کو اس طرح بنا کر پیش کیا جائے گا کہ یہ سب سے بڑا خیر خواہ ہے اس وقت انسانیت کا، انسانیت کا سب سے بڑا خیر خواہ بنا کر اس کو پیش کیا جائے گا۔ کیسے اس کو خیر خواہ بنا کر پیش کیا جائے گا؟ کہ لوگوں پر جو ہے نا ظلم و ستم ہو رہا ہوگا، بہت زیادہ پریشانی آ رہی ہوگی، بہت زیادہ جو ہے نا ظلم بڑھ جائے گا، اور یہ جو ہے نا ظلم کے خلاف آواز اٹھائے گا، اور پھر لوگ جو ہے نا اس کی پیروی میں چل پڑیں گے، ارے بھائی کوئی تو بولنے والا ملا، کوئی تو آواز اٹھا رہا ہے،
اس طریقے سے جو ہے نا یہ سارے اس کے فالوورز اس کے جو ہے نا دنیا بھر میں جہاں ظلم ہو رہا ہوگا آپ کہیں گے بھائی کوئی تو بول رہا ہے, آپ ہم بھی اگر ہوں گے تو یہی سوچیں گے یہ تو لاجیکل ہے معاملہ, اس میں کون سی ایسی بات ہے کہ بھائی آپ کیا کہتے ہیں دو بٹا دو کتنے ہوتے ہیں چار ہی ہوتے ہیں دو ضرب دو والے, تو یہ وہی بات ہے, تو اس میں کون سا حساب کرنے والی ہے, بس آسان سی بات ہے. تو اس طریقے سے جو ہے نا یہ فتنہ ظہور میں آئے گا. اور دوسرا یہ کہ مسلمان جو ہے یہاں پہ بات وہی ہوگی کہ جو مسلمان اس فتنے کا شکار ہوں گے وہ مسلمان صرف اسی وقت فتنے کا شکار نہیں ہوں گے, وہ پہلے ہی سے جیسے میں نے ابھی بتایا کہ ان کی سوچ ان کا مزاج اور ان کی جو ہے نا تھنکنگ پوری چینج ہو چکی ہوگی, یہ وہی لوگ ہوں گے جو اس کا شکار بنیں گے. ٹھیک ہے, اچھا بات وہی ہے کہ بھائی اتنا جب فساد دنیا میں مچے اور دنیا میں جب اتنا ظلم ہونے لگے آپ کو جو ہے نا ظلم سے کہیں پناہ نہ ملے تو اس پناہ کے لیے ایک شخصیت کو کھڑا کیا جائے گا. ٹھیک ہے بھائی جو مظلوم ہے ادھر آ جائے, بجائے اس کے کہ آپ ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں, پہلی تو وہ بات تھی نا کہ آپ ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں اور حکومت سے ٹکرائیں, دوسری شکل یہ ہے فرمایا کہ بھائی یہ کہ بھائی صرف آپ مدد کے حوالے سے سامنے آئیں, جس کو بھی مدد کی ضرورت ہو جو کوئی پریشان حال ہے ہمارے پاس آ جائیں, یہ نمبر اس پہ کال کر لیں بس. یہ یعنی وہ آج کل وہ دیکھا ہوگا آپ نے واٹس ایپ پہ بھی چل رہے ہیں نمبر, کچھ نمبر کسی کو فری حج کے لیے جانا ہو حج, اور کسی کو جو ہے نا کہیں مسجد بنانی ہو تو وہ بھی نمبر اب آج کل گھوم رہے ہیں, یا کہیں مسجد میں کسی کو پانی کی ضرورت ہو, اس طریقے سے الگ الگ لوگ اپنے اپنے طور پہ کار خیر میں حصہ لیتے ہیں. تو یہ بھی جو ہے نا وہ واٹس ایپنگ وغیرہ ساری جو ہے نا چیزیں پھیل رہی ہیں, یہ بھی بس وہ ون کال والی بات ہوگی کہ ساری دنیا میں میسج پہنچ جائے گا, پیغام پہنچ جائے گا آرام سے. اچھا اور ایسے موقع پہ جو ہے نا یہ بات کہی گئی ہے کہ اگر آدمی بچنے کی شکل ڈھونڈتا ہو تو اس کے لیے یہ کہا گیا کہ بھائی آبادی سے دور جنگلوں میں, جیسے اس سے پہلے ایک روایت میں آیا نا مومن کا سرمایہ اس وقت کیا ہوگا کہ وہ جنگل میں نکل جائے پہاڑ کی طرف اور جو ہے نا اپنے ساتھ اس کی بکریاں ہوں جس کا دودھ پی کر وہ گزارا کر رہا ہو, ایسا ہی آدمی اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکے گا. آپ اندازہ لگائیے ہم اتنے ان چیزوں کے عادی ہونے کے بعد اس کا تصور کر سکتے ہیں, تصور کر سکتے ہیں, یعنی آدمی جو ہے ہمارا تو یہ سچویشن ہے کہ اگر آپ کو دودھ کی چائے پینے کی عادت ہو اور دودھ نہ ملے تو آپ چائے نہیں پئیں گے, چائے نہیں پینے کی وجہ سے سفر ہوگا, بھائی سر میں درد ہو رہا ہے کیوں بھائی چائے نہیں ملی آج, چائے تو تھی لیکن دودھ نہیں تھا. یا یہ کہ آپ شکر کی چائے پینے کے عادی ہیں شکر نہیں ملی تو آپ کو چائے کا مزہ ہی نہیں آئے گا, ایک گھونٹ لے کے آپ ختم کر بھائی یہ نہیں چل سکتی. یعنی اتنی جب ہم عادی ہو جائیں اندازہ لگائیے تو ایسے آدمیوں کے لیے یہ اتنا بڑا مجاہدہ, بظاہر لگتا ہے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے چلو کچھ تو ہے کھانے پینے کے لیے دودھ تو مل رہا ہے, لیکن نہیں یہ جو سہولتوں کی جو عادت پڑتی جاتی ہے انسان کو یہ بہت بڑی شکل بنتی ہے آگے چل کے, اللہ نہ کرے کہ ہمارے لیے جو آزمائش بن جاتی ہے. تو یہ جو ہے اس میں سے میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں آپ صرف اندازہ کریں, صرف سوچیں صرف اس بات کو کہ کوئی یہ نہ کہے کہ ہم اس کیٹیگری میں نہیں ہیں وہ اس کیٹیگری میں نہیں ہے ہمارے زمانے کا نہیں ہے معاملہ, ایسا نہیں ہے اللہ نہ کرے کبھی بھی کسی کے لیے بھی ہو سکتا ہے. کس طریقے سے آدمی جو ہے نا اپنے کمفرٹ کو چھوڑنا نہیں چاہتا, وہ عادت بن جاتی ہے انسان کی, مجبور ہو جاتا ہے. اس وجہ سے صحابہ کے بارے میں جب ہم سنتے ہیں کہ وہ لوگ اتنے بڑے بڑے مجاہدے کرتے تھے, اتنے اتنے دن تک جو ہے نا کھانا ان کو نہیں ملتا تھا, پتے کھا کے گزارا کرتے تھے, ایک کھجور پر سارا دن گزارتے تھے, کھجور کو بھی چوستے تھے, کھجور کو چوستے تھے, ان کو بتا دیا جاتا تھا یہ آپ کی دن بھر کی غذا ہے ایک کھجور, تو جب بھوک لگی تھوڑا سا اس کو نکالا اس کو چوس لیا, چوس کے تھوڑی دیر کے لیے پھر اس کے بعد رکھ لیا کہ پھر یہ تھوڑی بعد میں کام آئے گا, دن دن بھر وہ اس پہ, اور پھر اس پہ وہ جہاد کرتے تھے. یعنی یہ اسی وقت کے مسئلے ہیں, یہ جو صحابہ کے جو واقعات آتے ہیں کب ہے, یہ جب جہاد پہ جاتے تھے وہ, کیونکہ سفر ٹریولنگ اتنی ہوتی تھی کھانے پینے کے لیے ویسے ان کے پاس نہیں ہوتا تھا, اگر لے جاتے تو کتنا لے جاتے جانوروں پہ اپنے, کتنے وقت کا لے جاتے, اور وہ یہاں ہماری طرح نہیں کہ یہاں بیٹھے وہاں اتر گئے, کئی کئی دن کئی کئی ہفتوں اور مہینوں کے سفر ہوتے تھے. تو اس وجہ سے یہ نوبتیں آتی تھی اور ان لوگوں نے جو ہے نا اس کو کر کے دکھایا ہے, جفا کشی جو ہے نا وہ ایسا, ہاں آج کل تو ہمارے پاس تو ماشاء اللہ کار میں بھی کوئی جو ہے نا کوئی آپشن آئے تو آدمی چھوڑنا نہیں چاہتا, کیونکہ حالانکہ بعض مرتبہ تو ایسے آپشنس ہوتے ہیں کہ جو آپ کبھی استعمال نہیں کریں گے لیکن چونکہ وہ پیکیج بل میں لے لیتے ہیں, لیکن بعض مرتبہ اس کو معلوم ہو
کہ بھائی وہ کار میں یہ ہے اور یہ کار میں یہ ہے، تو اچھا نہیں یہی لوں گا میں، چھوٹا سا آپشن ہوگا کوئی سہولت کی وجہ سے، عادت نہیں ہے نا ہمیں. اچھا اب دوسرا یہ کہ اب آگے جو چیزیں بتائی گئی ہیں تھوڑی سی، جو کچھ روایتیں ہیں جس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ دجال کی جو طاقت ہوگی اس کو، حدیث شریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دجال کے ساتھ اصفہان کے 70,000 یہودی ہوں گے جو ایرانی چادریں اوڑے ہوئے ہوں گے، صحیح مسلم شریف، یعنی مسلم شریف کی روایت ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے متعلق کہا کہ اس کے پاس آگ اور پانی ہوں گے، آگ اور پانی ہوں گے، جو آگ نظر آئے گی وہ ٹھنڈا پانی ہوگا اور جو پانی نظر آئے گا وہ آگ ہوگی، بخاری شریف. اب یہی دیکھیں آپ عقل سے اگر فیصلہ کریں گے تو آپ کیا ہوگا. میں اسی لیے بار بار کہنا چاہتا ہوں کہ دجالی فتنہ جو ہے نا یہ ہے ہی سارا عقلیت اور مادیت والا فتنہ. صرف عقل کو اگر آپ نے بنیاد بنایا، صرف عقل کو اگر آپ نے یہ کیا تو پھر وہ پھنسنے والی بات ہے دجال کے ساتھ. اچھا اس دجال کے پاس روٹیوں کا پہاڑ اور پانی کا دریا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دجال کے پاس روٹیوں کا پہاڑ اور پانی کا دریا ہوگا، یعنی مطلب یہ کہ اس کے پاس پانی اور غذا وافر مقدار میں ہوں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان باتوں کے لیے وہ نہایت حقیر ہے، لیکن اللہ اسے اس کی اجازت دے گا تاکہ لوگوں کو آزمایا جا سکے کہ وہ اللہ پر یقین رکھتے ہیں یا دجال پر، بخاری شریف. یعنی اللہ کے لیے جو ہے نا یہ اللہ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے روٹیوں کی جو ہے نا روٹیوں کا پہاڑ، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو یہ دے دیں گے، اور یہ اتنا کمینہ ہوگا، اتنی نیچی ذات کا ہوگا کہ اللہ اس کو دینا نہیں چاہتے لیکن آزمانا ہے لوگوں کو، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو وہ چیزیں دے دیں گے، تو اس کی وجہ سے وہ آزمائش کے لیے. اور پھر دجال اپنے ساتھ ایک دریا اور آگ لے کر آئے گا، جو اس کی آگ میں پڑے گا اس کو یقیناً اس کا صلہ ملے گا اور اس کا بوجھ کم کر دیا جائے گا، لیکن جو اس کے دریا میں اترے گا اس کا بوجھ برقرار رہے گا اور اس کا صلہ اس سے چھین لیا جائے گا. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو داؤد شریف کی روایت ہے، کہ جس میں بالکل برعکس ہوگا، آپ دریا میں کود رہے ہیں اس کا مطلب یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو، یعنی آگ میں اگر کودتے ہیں آپ، آگ میں کودنے کی وجہ سے اللہ فرماتے ہیں کہ سارے بوجھ آپ کے ہلکے ہو جائیں گے، ختم، آپ پاک صاف ہو جائیں گے. وہ آگ حقیقت میں آگ نہیں ہوگی، لیکن مسئلہ یہ کہ جو اس میں کودے گا اسی کو پتہ چلے گا، لیکن باہر سے تو وہ آگ ہے. اسی لیے کہنا ہے کہ اب اگر جو باہر سے فیصلہ کرے گا عقل کی بنیاد پر تو اس کے لیے تو آگ ہی آگ ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بالکل برعکس ہوگا معاملہ اس کا. ہم نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ اس زمین پر کتنی تیزی سے چلے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس طرح ہوا بادلوں کو اڑا لے جاتی ہے، مسلم شریف کی روایت. یعنی جس طرح بادل آپ دیکھیں تھوڑی دیر میں یہاں ہیں، وہ کتنی دیر میں تیزی کے ساتھ جو ہے نا چلتے تھے. دجال ایک گدھے پر سوار ہوگا، اس گدھے کے کانوں کے درمیان 40 ہاتھوں کا فاصلہ ہوگا، مسند احمد. یہ بھی بڑی عجیب بات ہے، ایک زمانے میں جب یہ ایئر پلین نکلے تھے پلینس، اگر یہ دجال کی سواری ہے، کیونکہ وہ اتنا لمبا 40 اور بالکل عجیب عجیب طرح کے اس میں، کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے نا، اور ہم کو بھی بڑی دلچسپی ہوتی ہے اس موضوع سے کہ کہیں نہ کہیں اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ شیاطین کو بھیجے گا جو لوگوں کے ساتھ باتیں کریں گے، مسند احمد. یعنی شیاطین اس کے ساتھ ہوں گے کہ لوگوں کے ساتھ وہ باتیں کریں گے. ایک اور روایت ہے، اچھا وہ ایک بدو سے کہے گا کہ اگر میں تیرے باپ اور ماں کو تمہارے لیے دوبارہ زندہ کر دوں تو تم کیا کہو گے؟ کیا تم شہادت دو گے کہ میں تمہارا خدا ہوں؟ بدو کہے گا ہاں. چنانچہ دو شیاطین اس بدو کے ماں اور باپ کے روپ میں اس کے سامنے آ جائیں گے اور کہیں گے ہمارے بیٹے اس کا حکم مانو، یہ تمہارا خدا ہے. ابن ماجہ، یہ سب روایتیں حدیث شریف کی ہے نا. یعنی دیکھیں اب باقی کیا رہ جاتا ہے انسان کے لیے، یہ صرف آپ اس پہ غور کرتے جائیں کہ یہ فتنہ کتنا عظیم ہوگا اور کتنا خطرناک اور کتنا ڈیپ ہوگا، کیسے آدمی بچ سکتا ہے اس سے، یہی سوچیے آپ جب تک کہ ہمارے پاس وہی کی روشنی نہ ہو. الدجال آئے گا لیکن اس کے لیے مدینے میں داخلہ ممنوع ہوگا، وہ مدینے کے مضافات میں کسی بنجر یعنی سیم زدہ علاقے میں خیمہ زن ہوگا. اس دن بہترین آدمی یا بہترین لوگوں میں سے ایک اس کے پاس آئے گا اور کہے گا میں تصدیق کرتا ہوں کہ تو وہی دجال ہے جس کا حلیہ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا. وہ آ کے اس کو چیلنج کرے گا کہ تو وہی ہے. الدجال لوگوں سے کہے گا
کہ اگر میں اسے قتل کر دوں اور پھر زندہ کر دوں تو کیا تمہیں میرے دعوے میں کوئی شبہ رہے گا؟ وہ کہیں گے نہیں. پھر الدجال اسے قتل کر دے گا اور پھر اسے دوبارہ زندہ کر دے گا. وہ آدمی کہے گا اب میں تیری حقیقت کو پہلے سے زیادہ بہتر جان گیا. کہتے ہیں اب تو میرا یقین اور بڑھ گیا ہے, جتنا پہلے یقین تھا اس سے اب یقین اور بڑھ گیا ہے میرا. الدجال کہے گا میں اسے قتل کرنا چاہتا ہوں لیکن ایسا نہیں ہو سکتا. بخاری شریف. یعنی دوبارہ وہ قتل کرنا چاہے گا اس آدمی کو, لیکن اب وہ قتل نہیں کر سکتا. اس کا پاور یہاں سے ختم, اس کی حکومت یہاں سے ختم. اب پھر وہ سارا سلسلہ شروع ہوگا کہ وہ وہاں سے بھاگے گا ادھر شام کی طرف, اور پھر ادھر سے ہوتے ہوئے حضرت مہدی علیہ السلام وہیں پر ہوں گے ادھر شام کے علاقے میں. تو یہ اس طرف ہی رخ کرے گا اور حضرت مہدی علیہ السلام تیاری کریں گے, اور پھر وہ سارا جو ہے نا گمسان کی لڑائی ہوگی, اور پھر اس کے لڑائی کے بعد وہ تھوڑی بہت تفصیلات اس سے پہلے آ چکی ہیں, لیکن یہ چونکہ خود دجال کے حوالے سے جو ہے نا یہ تفصیلات تھیں, وہ واقعات کی تفصیلات تھیں, اور یہ دجال کے اپنے حوالے سے یہ کچھ تفصیلات تھیں. اب جو ہے تھوڑا سا یہ چاہتے ہیں کہ پھر بات وہی ہے, آگے انہوں نے جو ہے نا ایسے فٹ کیا ہے ان تمام چیزوں کو کہ کیا چیزیں تھیں. انہوں نے سات یا آٹھ چیزیں جو حدیثیں ابھی اب تک ہم نے سنی, ان میں سے نمبر ایک کیا تھا, اس کا قبضہ تمام زندگی وش وسائل مثلا پانی آگ اور غذا پر ہوگا, سب چیزوں پر اس کا کنٹرول ہوگا. ایک تو یہ. نمبر دو, اس کے پاس بے تحاشا دولت اور زمین کے خزانے ہوں گے. بے تحاشا دولت اور زمین کے خزانے. زمین کے خزانوں کے بارے میں بھی آتا ہے کہ وہ کہے گا تو زمین ساری چیزیں اگل دے گی اس کے لیے. آپ اندازہ گیا ساری جتنی سارے جھگڑے جو جتنا کچھ ہو رہا ہے, اب آگے چل کے تیسری جنگ عظیم تو کس کے لیے کہتے ہیں؟ پانی کے لیے ہونی ہے. تب آپ دیکھیں میٹھے پانی کے لیے, اور پھر ابھی سے آلریڈی شروع ہو گئی جھگڑے کہ بھائی آپ پانی پیک کر کے بیچ رہے ہیں تو کیا آپ کی ملکیت ہو گئی وہ, کہ پانی بیچا جا سکتا ہے کہ نہیں. اب یہ بڑا لمبا جھگڑا ہے, اور کون سی کمپنی اس کو کنٹرول کرے گی ہمیں پتہ نہیں ہوتا نا. ہم تو خالی ڈبوں میں پانی آ رہا ہے پیک ہو رہا ہے, پی رہے ہیں بس, مزے لے رہے ہیں, پیسے دیں گے, لیکن پیچھے بڑے بڑے جھگڑے چلتے ہیں. اتنے عظیم جھگڑے ہیں کہ بھائی کون سی کمپنی اس کو کنٹرول کرے گی, کس کا کنٹرول رہے گا, نسلے کرے گی یا وہ کرے گی یہ کرے گی. ان کے اپنے جھگڑے ہو رہے ہیں, ادھر اٹھا کے دیکھیں آپ کو پتہ چلے گا. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پانی کے لیے کتنے جھگڑے ہو رہے ہیں. اور یہ جو گلیشیئرس رکھے ہوئے ہیں نا, اب یہ نکال کے یہاں سے جا رہے ہیں ادھر دوسری قوموں کے, نہیں یہ گلف کی طرف موو کیا جا رہا ہے ان کو دبئی میں. 12,000 ٹن کا, یعنی مطلب ہے کہ یہ خبریں ایسی ہیں کہ بظاہر دیکھنے میں کچھ نہیں لگتی, لیکن یہ کہ یہ بتاتی ہے ہمیں, یہ نشاندہی کرتی ہے کہ بھائی یہ آخر وقت میں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک چیز بتائی تھی, وہ سب چیزیں آہستہ آہستہ جو ہے واقعات کے ساتھ ساتھ جو ہے نا یہ ان کو پینے کے پانی کے لیے گلیشیئرس کو موو کیا جا رہا ہے. اندازہ لگائیے آپ, اتنا بڑا گلیشیئر جو ہوگا وہ اب کیسے جائے گا, وہ ساری میپنگ اس کی ہو چکی ہے, کون سی کمپنی لے جائے گی, کیا خرچہ ہوگا, اور کتنے سال تک آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اب وہ لمبا عرصہ بھی نہیں ہے, کوئی 10-12 سال کا پانی ہے. لیکن بہرحال اب یہ ہے کہ وہ گلیشیئر لے کے جائیں گے تو اب ان دوسروں کو یہ ہوگا کہ بھئی یہ تم کہاں لے جا رہے ہو, بھائی ہم لے جا رہے ہیں تمہارا کیا اس میں. اب یہ دیکھیں یہ سارے جو ہے نا یہ مسئلے پانی پہ جھگڑے کیسے ہوں گے, اب دیکھتے جائیں آسانی سے. یہ وہ اس میں نہیں ہے, میں ایسے ہی بتا رہا تھا آپ کو اضافی چیزیں. اچھا, نمبر تین, اس کی دسترس تمام قدرتی وسائل پر ہوگی, مثلا بارش, فصلیں, قحط اور خشک سالی, یہ ساری چیزیں بھی وہ کنٹرول کرے گا. نمبر چار, وہ زمین پر اس طرح چلے گا جیسے ہوا بادلوں کو اڑا لے جاتی ہے, اس کے گدھے یعنی سواری کے کانوں کے درمیان 40 ہاتھوں کا فاصلہ ہوگا. نمبر پانچ, وہ ایک نقلی جنت اور دوزخ اپنے ساتھ لائے گا. نمبر چھ, اس کی اعانت اور مدد شیاطین کریں گے, وہ مردہ لوگوں کی شکل میں بھی ظاہر ہوں گے اور لوگوں سے گفتگو کریں گے. اور نمبر سات, وہ زندگی اور موت پہ ظاہری طور پر قدرت رکھے گا, یہ جس آدمی کو قتل کر دینا اور اس کو جو ہے نا دوبارہ زندہ کرنا, اور پھر دوسرا یہ کہ جس کو چاہے اپنی جنت میں ڈال دینا, جس کو چاہے اپنی دوزخ میں ڈال دینا, یہ بھی اس کو قدرت ہوگی. نمبر آٹھ, زندگی اور موت پر اس کا اختیار محدود ہوگا کیونکہ وہ اس مومن کو دوبارہ نہیں مار سکے گا. یہ چیزیں جو ہے حدیث کی روشنی میں ہمارے سامنے آئی ہیں. اور تو جہاں تک معیشت کو کنٹرول کرنے والا ہے معاملہ, تو اب بولنے کی ضرورت ہے ہمارے لیے, آئی ایم ایف وغیرہ یہ سب چیزیں جو ہے ہمارے سامنے ہیں کہ بھائی یہ کرو یہ کرو, اس کی پرائس اتنی ہونی چاہیے, اس کی پرائس اتنی ہونی چاہیے. آپ کہاں بیٹھے ہیں اس ملک میں یہ پرائس متعین کریں گے. آپ کے پاس چاول اتنا نکلتا ہے, اس کی پرائس اتنی ہونی چاہیے, کہیں نہیں بھائی ہم اس سے کم میں بیچ سکتے, نہیں
پھر تو ہمارا قرضہ لاؤ، یعنی مطلب یہ کہ جو ہم کہیں گے وہی ہوگا. تو یہ کنٹرول جو ہے نا آلریڈی موجود ہے ایک سسٹمیٹک لحاظ سے. جب یہ آئے گا تو یہ سارے سسٹم اس کے کنٹرول میں آ جائیں گے. کیوں؟ اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا، ساری تفصیل دی تھی کہ جتنی یہ محنتیں، جتنے تجربات، جتنے تجزیے اور جتنی یہ ڈسکوریز اور جتنی نئی نئی چیزیں، ٹیکنالوجی سامنے آ رہی ہے، یہ سب یہ کر تو رہے ہیں. اور یہ لوگ کیا کریں گے کہ جب دیکھیں گے کہ بھائی جس کے لیے ہم یہ سب کر رہے تھے وہ خود آ گیا تو لے بھائی پلیٹ میں رکھ کے وہ سب چیزیں اس کے حوالے ہو جائیں گی، اب وہ اس کو استعمال کرے گا تو بس بات ختم. یعنی اس کو کچھ کرنا نہیں ہے، یہ سارا جو ہے نا گویا کہ اسٹیج تیار ہو رہا ہے. جب اسٹیج تیار ان کے جب آئے گا تو اس کو ایک دم سب چیزیں سجی سجائی مل جائے گی اپنی پلیٹ میں اور وہ جو ہے نا اس کو استعمال کرے گا. تو یہ ساری چیزیں یہ وہی ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. اب میں آپ کو نام بھی نہیں لینا چاہ رہا، بہت سی چیزوں کے نام ہیں اور بہت سی چیزوں کی تفصیلات ہیں، اور ایون یہ سب جتنی چیزیں اس میں آئی ہیں قدرتی وسائل وغیرہ اس کا بھی اس میں ذکر ہے کہ بھائی کیسے اس کو یہ کنٹرول کرتے ہیں. یعنی کہیں درجہ حرارت کو بڑھا دیا، کہیں درجہ حرارت کو کم کر دیا، اور کہیں جو ہے زلزلے لے آئے، کہیں جو ہے نا وہ سونامی، یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ مصنوعی ہیں، یہ سب آج کل کی جاتی ہیں. اچھا سب اگر کسی کو ذاتی مطالعہ کرنا ہو تو یہ بہت انٹرسٹنگ چیز ہے، بہت انٹرسٹنگ چیز ہے. میں مناسب نہیں سمجھتا اس وجہ سے یہاں پہ اس کو جو ہے نا، البتہ دجال کی سواری کا تھوڑا تھوڑا سا ذکر یہاں پہ ہے تو اس کو جو ہے یعنی ایسے جہاز ایجاد ہو چکے ہیں جو ہوا سے کئی گنا تیز رفتاری کے ساتھ پرواز کرتے ہیں. بلا شبہ یہ جیٹ کانکرڈ یا سپر سونک قسم کی سواری ہوگی. یہ خلائی اسپیس پوری زمین کے چکر لگاتی ہے 45 منٹ کے اندر. یا پر اسرار اڑن تشتریوں کا ذکر بھی سننے میں آتا ہے، کبھی سنیں اڑن تشتری؟ ایلینس آتے ہیں اس میں بیٹھ کے. تو یہ اب یہ سارے جو ہے نا کہتے ہیں کہ اب آپ وہ سب دیکھ لیں، واللہ عالم یہ کیا ہے، لیکن ایک بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیزیں جو بیان فرمائی ہیں یہ ابھی شاید ہمارے سامنے پوری طرح ظاہر نہ ہو، لیکن وہ اس وقت جو ہے وہ اور پوری طرح ظاہر ہو جائے. کیا 2 بجے؟ اچھا تو 2 گھنٹی مارتے ہیں جماعت کے وقت بھی ہوتے ہیں. اچھا سوال کر اللہ اکبر کبیرہ. نہیں ٹیک ہے خالی، ٹک ٹک آواز آتی اس لیے ٹیک. تو یہ اب دوسری بات اس کے بعد جو ہے یہ دیکھ لیں آگے میں، کیونکہ وہ انہوں نے اس کو بہت تفصیل سے بھی سمجھایا ہے ایک ایک چیز کیسے فٹ ہوتی ہے اور اس سے کیا مطلب ہے. آگے یہ ہے سوال پیدا ہوتا ہے کہ دجال ہے کہاں؟ جب اگر دجال ہے تو بھی دجال ہے کہاں، یہ بہت بڑا سوال ہے. تو اب دجال کے یہ ہونے کے بارے میں جو ہے ان کی جو کتابوں میں لکھا ہوا ہے وہ یہ لکھا ہوا ہے کہ دجال کی روح اس جگہ جہاں وہ قید ہے رویا کرتی ہے، یہودیوں کے احوال پر غمگین رہتی ہے، اور بار بار ان ملائکہ سے جو اسے قید کیے ہوئے ہیں پوچھتی ہے کہ اسے نکلنے کی اجازت کب ملے گی. یہ ان کی کتابوں میں لکھی ہوئی بات ہے کہ یہ دجال کے خود روح جو ہے نا یہ ملائکہ سے پوچھتی ہے کیونکہ غمگین ہوتی ان کے حالات پہ. تو یہ انہوں نے جو ہے نا، اچھا یہ جو یہودی جو ہے نا یہ مسیح دجال یعنی دجال اکبر جس کو مسیح داؤد بھی کہتے ہیں وہ لوگ اچھا ان کے بارے میں یہ ہے کہ ان کے اپنے جو اطلاعات ہیں ان کی اطلاعات یہ ہیں کہ ان کے اندر ان کے جو بہت ہی ٹاپ لیول جو ہوتے ہیں ان کو اس کا علم ہے. یہ کہتے ہیں کہ یہ کہاں ہے اس کا ان کو علم ہے، لیکن وہ شیئر نہیں کرتے. اب جو ہے نا یہ اتنا خفیہ، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ ان کو بھی اس کا علم نہیں ہے. اگر وہ علم ہوتا تو وہ راز نہیں ہوتا، یہ بات یاد رکھیں کہ ان کو بھی اس کا علم نہیں ہے. لیکن اب وہ چونکہ انہوں نے جو اپنی کتابوں میں جو باتیں لکھی ہیں یہ براشیت مرکبہ اور خوش پتہ نہیں کیا کہتی ہیں، انہوں نے بہت عجیب عجیب باتیں ان کی لکھی کیونکہ ان کی کتابوں سے ہے. ہاں سباتا ایزیوی، اسرائیلی بن ایلیزر، بالشیم وغیرہ، یہ سب ان کے بڑے بڑے پیشوا گزرے ہیں، ان کے یہ نام ہیں. ان کا کہنا تھا کہ ان کو معلوم ہے، ان کے علاوہ کسی کو یہ معلوم نہیں ہے، انہوں نے کسی کو شیئر نہیں کیا اور وہ چل پڑے اس دنیا سے. تو مطلب یہ ہے کہ
لیکن ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ اس سلسلے میں ہمیں کیا رہنمائی ملتی ہے، کیونکہ اگر کوئی چیز ایسی ہے کہ جو ماورا، یعنی کیا کہنا چاہیے اس کو، آپ ماورا اور طبیعت جس کو کہا جاتا ہے، غیب کی چیزیں ہیں یا جس کے بارے میں کسی کو علم نہیں ہے، تو ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ یہ چیز ہے یا نہیں ہے؟ اگر ہے تو کہاں ہے؟ ہمارے پاس ایک جو سورس ہے وہ صرف اور صرف وحی کا سورس ہے، یا اللہ کی طرف سے ہوگا یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس سلسلے میں کیا رہنمائی دی ہے اور ہمیں کیا باتیں بتائی ہے کہ دجال کی رہائش کے معاملے سے؟ وہ یہ ہے کہ دیکھیں، اس میں جو ہے نا، یہ بات حدیث شریف ہے اس میں، اور وہ جو ہے ایک بہت بڑی حدیث ہے، لیکن اس کا یہاں پہ جو ہے نا خلاصہ ذکر کیا ہے کہ فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی کی تصدیق آپ کی حیات مبارکہ میں ہو گئی تھی، جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی اور مسرت کا اظہار فرمایا. یعنی ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی جو ہے نا پہلے سے اس کو بیان کیا تھا کہ دجال جو ہے نا ایسی ایسی جگہ پر ہے. کیوں؟ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو علم تھا وہ تو اللہ کی طرف سے تھا، اس میں جھوٹ کا کوئی شائبہ نہیں تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دیا تھا. لیکن ہوا یہ کہ کچھ عرصے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس بیان کی تصدیق ہوئی کسی ایک ساتھی کے ذریعے، تو اس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشی ہوئی کہ دیکھو میں نے تمہیں بتایا تھا نا کچھ عرصہ پہلے، اب سن لو اس آدمی کی زبانی خود یہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں یہ واقعہ پیش آیا تھا. تو اب وہ واقعہ یہاں پہ ذکر کرتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ چکے تو وہ ممبر پر تشریف فرما ہوئے اور مسکراتے ہوئے فرمایا، تمام لوگ اپنی اپنی جگہ بیٹھے رہے، پھر فرمایا، جانتے ہو میں نے تمہیں کیوں جمع کیا ہے؟ لوگوں نے کہا، اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم میں نے تمہیں نہ تو کسی چیز کا شوق دلانے کے لیے جمع کیا ہے اور نہ کسی چیز سے ڈرانے دھمکانے کے لیے جمع کیا، بلکہ میں نے تمہیں یہ بتانے کے لیے جمع کیا ہے کہ تمیم داری پہلے عیسائی تھا، وہ آیا، اس نے بیعت کی اور اسلام میں داخل ہو گیا. اس نے مجھے ایسا واقعہ سنایا جو ان باتوں سے تعلق رکھتا ہے جو میں تمہیں دجال کے بارے میں بتایا کرتا ہوں. کہ یہ حضرت تمیم داری جو ہیں عیسائی تھے، کرسچن تھے، اور اسلام میں داخل ہوئے. اسلام لانے کے بعد انہوں نے جو وہ واقعہ بیان کیا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، تو جب انہوں نے جب بیان کیا وہ واقعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشی ہوئی کہ یہ باتیں ساری وہی ہیں جو میں نے اپنے صحابہ کے سامنے بیان کی ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ بچاؤ تم ہی بتاؤ ان کو. اس کے بعد جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمیم داری سے یہ باتیں. اچھا، اور جیسا کہ روایت میں آتا ہے یہاں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ تمیم داری بھی وہاں موجود تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ باتیں بتائی لوگوں کو. وہ کیا بتائیں؟ کہ اس نے مجھے بتایا، یعنی تمیم داری نے مجھے بتایا کہ وہ لخم اور جزام قبیلے کے 30 آدمیوں کے ہمراہ ایک بحری جہاز میں سمندر کے سفر پر روانہ ہوا. کون؟ یہ تمیم داری. یہ جو حضرت تمیم داری ہیں یہ قبیلے کے نام بتاتے ہیں، ان کے 30 آدمیوں کے ہمراہ جو ہے نا ایک بحری راستے پر، یہ سمندری راستے پر روانہ ہوئے. سمندر کی لہریں مہینہ بھر انہیں ادھر ادھر دھکیلتی رہیں، یہاں تک کہ وہ ایک جزیرے میں پہنچ گئے. مہینے بھر کے بعد جو ہے نا ایک جزیرے میں پہنچ گئے. اس وقت سورج غروب ہو رہا تھا. وہ ایک چھوٹی کشتی میں بیٹھ کر جزیرے میں داخل ہوئے، کیونکہ جزیرے میں تو بڑی کشتیاں نہیں جا سکتی، تو چھوٹی کشتی میں بیٹھ کے وہ جزیرے میں داخل ہوئے. جب وہ جزیرے میں داخل ہوئے تو ان کو ایک جانور ملا جس کے جسم پر بہت سے بال تھے، بال بھرے ہوئے تھے. بالوں کی کثرت کی وجہ سے انہیں اس کے آگے پیچھے کا کچھ پتہ نہ چل رہا تھا. اتنے بال تھے کہ اس کا منہ کدھر ہے، اس کا پچھلا حصہ کدھر ہے، پتہ نہیں چل رہا تھا. اتنے بال بھرے ہوئے تھے. انہوں نے کہا، تیرا ناس ہو تو کیا چیز ہے؟ یہ جو عربوں کی عادت تھی کہ بھائی یہ تیرا ناس ہو، یعنی اس طرح سے جو ہے نا کوئی چیز ان کو پسند نہ آئے تو یعنی جسے کراہیت کا اظہار کر رہے ہیں کہ بھائی اتنے بال اور عجیب سی قسم کی چیزیں، تو کیا چیز ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں جساسا ہوں. انہوں نے پوچھا، یہ جساسا کیا چیز ہے؟ اس نے کہا، اے لوگو، خانقاہ میں موجود اس آدمی کی طرف جاؤ کہ وہ تمہاری خبریں سننے کا بڑے تجسس سے انتظار کر رہا ہے. اس جانور نے ان کو اس کی طرف بھیجا کہ بھائی جاؤ، وہاں پہ ایک کمرہ ہے یا وہاں پہ ایک جگہ ہے، وہاں پہ جاؤ، ایک آدمی جو ہے تمہارا انتظار کر رہا ہے اور جو تم آئے ہو تو تم سے خبریں سننا چاہتا ہے، خبریں سننے کا انتظار کر رہا ہے. بیان کرنے والا بتاتا ہے کہ جب اس نے آدمی کا ہم سے ذکر کیا تو ہمیں خوف لاحق ہوا کہ کہیں یہ جانور شیطان نہ ہو، یعنی وہ جانور جو باہر پھر رہا تھا اس کے بارے میں ان کو ڈاؤٹ ہوا کہ کہیں یہ شیطان تو نہیں ہے. پھر ہم تیزی سے چلے اور خانقاہ میں داخل ہو گئے. وہاں ہم نے بھاری بھرکم قد کاٹ کا ایک آدمی دیکھا جس کے گھٹنوں سے ٹخنوں تک بندھی ایک لوہے کی زنجیر تھی، گھٹنوں سے ٹخنوں تک جو ہے نا ایک زنجیر سے بنا ہوا ہے، اور اس کے ہاتھ اس کی گردن کے ساتھ بندھے ہوئے ہیں، ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، پیروں میں جو ہے نا زنجیریں پڑی ہوئی ہیں. ہم نے پوچھا، تیرا ناس ہو تو کیا چیز ہے؟ جس کو پوچھا اس نے کہا، میرا پتہ تمہیں جلد چل جائے گا. میرے بارے میں کیا پوچھتے ہو؟ پتہ چل جائے گا. جیسے ہوتا ہے نا، عام طور پر بڑا آدمی کیا کرتا ہے؟ اپنا تعارف نہیں کراتا ہے،
ٹھہرو ذرا, تم ابھی تو مجھے جانتے نہیں ہو, یعنی میری ٹیریٹوری میں ہو, میری حکومت میں ہو, مجھے نہیں پہچانتے ہو, ابھی ٹھہر جاؤ تمہیں پتہ چل جائے گا, بتاؤ تم کون ہو. یہ پوچھنے لگا کہ بھائی تم کون ہو. ہم نے کہا کہ ہم عرب سے آئے ہیں, کیونکہ یہ تمیم داری وہیں کے رہنے والے تھے مدینے کے, تو یہ ہم عرب سے آئے ہیں. اچھا, ہم جہاز میں سوار ہوئے, سمندر میں طوفان آ گیا, مہینہ بھر لہریں ہمیں دھکیلتی رہیں, یہاں تک کہ جزیرے کے کنارے لے آئیں. ہم کشتی میں بیٹھ کر جزیرے میں داخل ہوئے. یہاں ہمیں ایک جانور ملا جس کے بدن پر بہت بال تھے, بالوں کی کثرت کی وجہ سے اس کے آگے پیچھے کا کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا. ہم نے اس سے پوچھا تیرا ناس ہو تو کیا چیز ہے, اس نے کہا میں جساسا ہوں. ہم نے پوچھا یہ جساسا کیا چیز ہے, اس نے کہا خانقاہ میں موجود اس آدمی کی طرف جاؤ, وہ تمہاری خبریں سننے کا بہت شوق سے انتظار کر رہا ہے. ہم تیزی سے تمہاری طرف آئے اور اس ڈر سے کہ کہیں یہ شیطان نہ ہو, یعنی وہ اس جانور سے ڈر کے اس کی طرف بھاگے تھے, کیونکہ وہ جانور جو ہے نا اتنے بالوں والا جانور, تو اس لوگ سمجھے کہ یہ شیطان ہے, اس سے ڈر کے وہ لوگ اندر بھاگے. تو وہ وہاں پہ جو اس سے ملاقات ہو گئی, اس نے کہا مجھے بیسان کے نخلستان کا حال بتاؤ, بیسان کے نخلستان کا حال بتاؤ. ہم نے کہا اس نخلستان کے بارے میں کون سی بات پوچھنا چاہتا ہے. اس نے کہا میں جاننا چاہتا ہوں کہ کیا اس کے درختوں پر پھل آتے ہیں یا نہیں. ہم نے کہا ہاں. اس نے کہا مجھے تبریہ کی جھیل کے بارے میں بتاؤ. ہم نے پوچھا اس کی کون سی بات جاننا چاہتے ہو. اس نے کہا کیا اس میں پانی ہے. ہم نے کہا ہاں اس میں پانی, بہت پانی ہے. وہ بولا اس کا پانی بہت جلد ختم ہو جائے گا. پھر اس نے کہا مجھے زغر کے چشمے کے بارے میں بتاؤ. ہم نے پوچھا کون سی بات معلوم کرنا چاہتے ہو. زنجیر میں جکڑے ہوئے آدمی نے کہا کیا چشمے میں پانی ہے اور لوگ اس پانی سے کھیتوں کو سیراب کرتے ہیں. ہم نے کہا اس میں بہت پانی ہے اور شہر کے رہنے والے اس سے کھیتوں کی آبیاری کرتے ہیں. پھر اس نے پوچھا مجھے نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتاؤ. اب دیکھیے چوتھا سوال کیا کر رہا ہے, مجھے نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بتاؤ. اس نے کیا کیا. ہم نے کہا وہ مکہ سے نکل کر یثرب یعنی مدینہ آ گئے, مدینہ میں آ گئے. اس نے پوچھا کیا عربوں نے ان کے ساتھ جنگ کی. ہم نے کہا ہاں. اس نے پوچھا اس نے ان کے ساتھ کیا کیا, یعنی اس نبی نے ان کے ساتھ کیا کیا. ہم نے بتایا کہ وہ ارد گرد کے عربوں پر غالب آ چکے ہیں اور انہوں نے ان کی اطاعت قبول کر لی ہے, یعنی یہ جو لوگ جو تھے آس پاس کے. اور اس پر اس نے کہا کیا واقعی ایسا ہو چکا ہے. ہم نے کہا ہاں. اس پر اس نے کہا ان کے لیے یہی بہتر ہے کہ وہ اس کی اطاعت قبول کر لیں, یعنی نبی پاک علیہ السلام کی اطاعت کر لیں, ان کے لیے یہی بہتر ہے. اچھا اب میں تمہیں اپنے بارے میں بتاتا ہوں. اس نے جو ہے نا اپنا انٹروڈکشن دیا کہ میں اپنے بارے میں تمہیں بتاتا ہوں, میں دجال ہوں, مجھے عن قریب خروج کی اجازت مل جائے گی. مسلم شریف, یہ مسلم شریف کی روایت ہے, یہ پوری یہ لمبی جو روایت. اچھا اب یہ اس میں جو بات بتائی گئی ہے وہ کیا ہے. اس میں ایک بات کیا معلوم ہو گئی ہم کو کہ بھائی دجال کی ایک جگہ رہنے کی کہاں ہے, جزیرہ ہے کوئی, یعنی کوئی آسمانوں میں نہیں پھر رہا, وہ کہیں اڑن تشتری میں نہیں پھر رہا, یا پھر کہیں ایسی جگہ پہ نہیں ہے کہ جو آپ پریشان ہوں. اس کی جگہ اس سے حدیث کے ذریعے سے اس کی جگہ متعین ہو گئی ہے. اور کیونکہ عجیب عجیب طرح کے خیالات ہیں ان کے کہ یہ کبھی فضا میں پھر رہا ہے, کبھی یہاں ہے, کبھی وہاں ہے. بلکہ یہ ایک عجیب بات معلوم ہوئی کہ دجال کون ہے. اس کے بارے میں آپ کو یاد ہوگا دو تین ہفتے پہلے ہماری جب بات ہوئی تھی تو اس میں جب سب سے پہلا ذکر کس کا آیا تھا کہ لوگ کس کو ریفر کرتے ہیں دجال کے حوالے سے, نہیں وہ ایز اے پرسن, ہاں جو سامری. مجھے ابھی پتہ چلا, حیرت کی بات ہے کہ یہ جو ابوظہبی وغیرہ ادھر کے جو علاقے ہیں وہاں پہ سنا کچھ ایسے ممنوع علاقے ہیں جہاں آپ جا نہیں سکتے, باضابطہ ریسٹرکشنس لگی ہوئی ہیں, وہاں پہ آپ انٹر نہیں ہو سکتے. کیوں؟ وجہ یہی ہے کہ کہتے ہیں کہ بھائی یہاں پہ سامری رہتا ہے. یعنی یہ آج کی بات کر رہا ہوں میں, ابھی بھی اگر آپ جا کے دیکھنا چاہیں الائن وغیرہ جو علاقے ہیں وہاں پہ, وہاں پہ باضابطہ ریسٹرکشنس لگی ہوئی ہیں کہ بھائی آپ ادھر نہیں جا سکتے, اس میں بہت بڑا جادوگر رہتا ہے. ان کے عقیدے کے مطابق جادوگر زندہ ہے سامری, وہ نکلنے والا ہے. مجھے حیرت ہوئی جب معلوم ہوا تھا کہ لوگ جو ہے نا جادوگر اور وہ اس کے ساتھ جو تعلق اس کا جوڑتے ہیں, جو اس سے پہلے تفصیلی بات اس پہ ہو چکی ہے. اب اس حدیث میں جو اس کے تین سوالات ہیں, یہ بیسان اور زغر اور دوسرا تبریہ کی جھیل, اس کے بارے میں جو ہے نا تفصیلات ہمیں جاننی چاہیے کہ بھئی یہ کہاں کا ہے, کیا معاملہ ہے. تو اس کو تھوڑا سا جو ہلکے سے انداز میں, بیسان جو ہے فلسطین میں ایک جگہ کا نام ہے. اسے سب سے پہلے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں
مشہور کمانڈر صحابی حضرت شرحبیل بن حسنہ رضی اللہ عنہ نے فتح کیا تھا یہ بیسان کو. 1924 میں خلافت عثمانیہ کے سقوط کے بعد, آپ لوگ اردو سمجھ لیتے ہیں نا بھائی, میں پڑھتے جا رہا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ بھائی آپ کی اردو سقوط ساقط ہو گئی اور میں پڑھتے جا رہا ہوں ابھی نہیں سمجھ. کہ جب جزیرۃ العرب کے حصے بکھرے ہوئے تو یہ اردن کا حصہ بن گیا, یہ بیسان کا علاقہ جو ہے. اچھا 1948 تک یہ اسلامی ملک اردن کا حصہ تھا 1948 تک. اچھا 1948 میں اسرائیل نے بیسان سمیت ارد گرد کے علاقے پر قبضہ کر لیا 1948 میں, اور تا حال یعنی اس وقت تک بھی یہ اسرائیل کے قبضے میں ہے, جو ظاہر ہے کہ وہ دجالی ریاست ہوگی جو دجال کا سارا نظام چلے گا وہاں سے. اچھا یہ علاقہ قدیم زمانے میں کھجوروں کے باغات کے لیے مشہور تھا جس کی تصدیق صحابی رسول نے کی, لیکن اب یہاں پھل نہیں پیدا ہوتا, اب وہاں پہ پھل وغیرہ نہیں ہے. اس زمانے میں جو ہے نا خوب باغات تھے, بڑے پھل ہوتے تھے. مشہور مورخ اور سیاح علامہ یاقوت حموی اپنی شرح عفا کتاب مجمع البلدان میں فرماتے ہیں, میں کئی مرتبہ بیسان گیا ہوں لیکن مجھے وہاں صرف دو پرانے کھجوروں کے باغ ہی نظر آئے ہیں. اس سے معلوم ہوا کہ یہاں کے باغ پہلے پھل دیتے تھے. 626 ہجری تک, جو علامہ حموی کی تاریخ وفات ہے, ان درختوں نے پھل دینا بند کر دیا تھا. اللہ اکبر, یعنی گویا کہ فرماتے ہیں کہ دجال کی تصدیق ہے کہ وہ زمانہ قریب ہے جب ان درختوں پر پھل نہیں آئیں گے. اس نے کہا تھا نا کہ اب تو پھل آ رہے ہیں لیکن یہ درختوں پر پھل نہیں آئیں گے. گویا کہ دجال کے نکلنے کی بڑی تین علامتوں سے ایک علامت یہ ہے کہ وہاں پہ پھل آنا بند ہو جائیں گے, ایک تو یہ. اچھا دوسرا سوال اس کا یہ تھا کہ بحر تبریہ کا پانی خشک ہو چکا یا نہیں. گویا اس پانی کے خشک ہونے کا دجال کے خروج سے ضرور کوئی تعلق ہے, تبھی تو اس نے جو ہے نا یہ سوال کیا. اچھا بحر تبریہ اسرائیل کے شمال مشرق میں, شمال مشرق کا ترجمہ کیا ہے بھائی؟ نارتھ ایسٹ. لوگ اب ختم ہو گیا ہمارا, خاص طور پہ یہ جو ہے نا یہ بچپن سے بھی جو ہے نا شمال جنوب مشرق گیا ہوا. یہ نارتھ ایسٹ میں جو ہے نا اردن کی سرحد کے قریب واقع ہے. اس کی لمبائی 23 کلومیٹر, زیادہ سے زیادہ چوڑائی 13 کلومیٹر, اور انتہائی گہرائی 157 فٹ ہے. یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے تاکہ آپ لوگوں کو بھی جو... اچھا جی لا الہ الا اللہ عزیز بھائی جاگ رہے ہیں. اچھا بات یہاں بھی وہی ہے کہ ظاہر ہے کہ ان کے قبضے میں ہے یہ بھی اس وقت, اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کا پانی بھی بغیر کسی ظاہری وجہ کے رفتہ رفتہ خشک ہوتا جا رہا ہے. کوئی وجہ نہیں ہے پانی کے خشک ہونے کی لیکن یہ خشک ہوتا جا رہا ہے. اچھا اسرائیلی حکومت خلیج عقبہ سے پانی کی پائپ لائنوں کے ذریعے یہاں پانی پہنچاتی ہے, لیکن بحیرہ تبریہ کا پانی میٹھا اور سمندر کا پانی کڑوا ہے, اس لیے اسے میٹھا کرنے کے لیے بڑے بڑے پلانٹ نصب کرنے پڑے ہیں جس سے بڑے پیمانے پر اخراجات آتے ہیں. بحیرہ تبریہ کے خشک ہوتے ساحلوں کی تصویریں کئی سال پہلے ان کالموں کے ساتھ شائع ہو چکی ہیں. یعنی مطلب یہ کہ بتا رہے ہیں کہ بھائی وہ آپ کچھ بھی کر لیں, کوشش ہو رہی ہے پانی لانے کی لیکن وہ خشک ہوتا ہی جا رہا ہے. یہ دوسری بڑی علامت اس کی جو ہے جب پانی اس میں خشک ہو جائے گا. اچھا یاجوج ماجوج تو جس سمندر سے بھی گزریں گے, جس جگہ سے بھی گزریں گے وہ پانی پورا پی لیں گے, وہ تو بالکل آگے آخری بات ہے, کیونکہ جو یاجوج ماجوج کا خروج تو عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ہوگا, وہ جو ہے ان کے زمانے میں ہوگا ان کا خروج, تو وہ تو بہت آگے کی بات ہے. زغر کا چشمہ دجال کا تیسرا سوال, جو در حقیقت اس کو خروج کی اجازت ملنے کا وقت قریب آنے کی علامت ہے, تیسری علامت ہے. زغر کے چشمے کے بارے میں, دراصل حضرت لوط علیہ السلام کی صاحبزادی کا نام ہے زغر, جو حضرت لوط علیہ السلام کی صاحبزادی کا نام ہے. آپ کی دو صاحبزادیاں تھیں ربا اور زغر. بڑی صاحبزادی کو انتقال کے بعد جس جگہ دفنایا گیا وہاں قریب ہی ایک چشمہ تھا جس کا نام عین ربا پڑ گیا. عربی میں چشمے کو عینن کہتے ہیں, اور چھوٹی صاحبزادی کے انتقال پر انہیں بھی ایک چشمے کے قریب دفن کیا گیا تو اس کا نام عین زغر پڑ گیا, یعنی زغر کا چشمہ عین زغر. اچھا یہ جگہ بھی اسرائیل ہی میں بحر مردہ رہنے ڈیڈ سی کے مشرق میں ہے, ڈیڈ سی کے مشرق میں یہ جگہ واقع ہے. دجال کی تفتیش اور تجسس کے عین مطابق یہ تیسری جگہ بھی اسرائیل میں واقع ہے, اور اس کا پانی پوری طرح خشک ہوتے ہی اسے خروج کی اجازت مل جائے گی. خبروں میں متعین ہے, متعارف کریں کب پانی خشک ہونے والا ہے, تو بس اللہ اکبر. حدیث شریف میں دجال کے ان تین سوالوں کے علاوہ ایک اور نقطہ قابل ذکر ہے. صحابی نے فرمایا, جزیرے میں ہمیں ایک عجیب و غریب مخلوق ملی جس کے بدن پر بہت بال تھے, یہ جو تھا نا بہت سے بال تھے. اچھا نکل جائیں گے,
بہت سے بال تھے، بالوں کی کثرت کی وجہ سے اس کے آگے پیچھے کا پتہ نہیں چل رہا تھا. ہم نے اس سے پوچھا تیرا ناس ہو تو کیا چیز ہے؟ اس نے کہا میں جساسا ہوں. جساسا یعنی جاسوسی کرنے والا یا جاسوسا، جاسوس جس کو ہم کہتے ہیں نا اس کو عربی میں جساسا. اس سے معلوم ہوا کہ اس جزیرے پر دجال کے علاوہ جو واحد جاندار موجود تھا وہ جاسوسی پر متعین ایک عجیب و غریب مخلوق تھی. دیکھیں اب آپ، یہ کیونکہ یہ بھی حدیث ہی کا حصہ ہے تو اس وجہ سے اس کو وہ کھول رہے ہیں، واضح کر رہے ہیں. اس سے سمجھ لینا چاہیے کہ جاسوسی اور اطلاعات کا حصول دجال کا اہم ترین حربہ ہوگا. نیٹ ورکنگ، نیٹ میں آتے جاؤ بھائی، کام کرنا ہو تو نیٹ کے بغیر نہیں کر سکتے، اور ایک مرتبہ نیٹ ورک میں آ گئے تو پھر آپ حل نکل نہیں سکتے. اطلاعات کا حصول نگرانی اور خفیہ اطلاعات کا حصول خفیہ نگرانی سے ہوتا ہے. دجال دنیا بھر میں اپنے کلی اقتدار کے قیام و استحکام کے لیے خفیہ نگرانی کا جال بچھائے گا اور زمین پر موجود کسی متنفس کو یعنی جاندار کو، کسی سانس لینے والی شخص کو اپنی اکلوتی آنکھ کے دائرے سے باہر نہ جانے دے گا. اکلوتی آنکھ ہوگی نا اس کی، ایک ہی آنکھ سے دیکھ سکے گا، تو اپنی اکلوتی آنکھ سے باہر جانے نہیں دے گا. اس کے لیے کچھ ایسی چیزیں ابھی سے شروع ہو گئی. خیر یہ تو اب آج کے حساب سے ہم جتنا بھی دیکھتے جائیں ڈیٹا انفارمیشن وغیرہ، اور جس طریقے سے کیسے یہ سارا نظام جو ہے، یہ ایک مرتبہ انسان سسٹم میں آ جائے تو اس سے نکل نہیں سکتا، وہ سب اسی کا حصہ ہے. انشاءاللہ پھر آگے چلیں گے، اللہ تعالیٰ سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ اکبر، اللہ اکبر.